نقش قدم تہ روزان بھیم سنگھ پارٹی ٹھیک ہے یہ پارٹی جموں اینڈ کشمیر خاطر واریاہ کیا کور یہ سو پارٹی یہ سو پارٹی دام نے مخلوٹ ایم لوٹ نے صرف کشیری ہند خاطر یہ دہ تیجی وری پرین پارٹی گھس تہ کس رانا سنگھ پائے ام کوئی کینڈیڈیٹ ووت آز واریاہ کل کانسچوئنسی خانیار تو یت مز تہد یہ زون تیوان ووٹ ترزیو امس سپورٹ دزیو امس پور باقی اس تہد خاطر ہمیشہ ٹوہ گنٹ تیار ٹیبل نشان تو پرزوس بغیر بورڈ یہ پینتھرنس پارٹی دندل دی بندے سی کی اجی نیٹل ووٹ ڈراو اجی نیٹک اس نی کی اجی گو گو اجی وایجی اجی زمان یہ نہ ہو یہ منے ابو بلاک دے ابو تو نہیں دی چلو ٹھیک اس پر جان ابو چھو بھائی چا جا پاد کرے اپ شرم نمبر 3 سب کام یاب ٹیبل نشان آج نیشنل پینتھرز پارٹی بھیم کے فاروق صاحب جو خانیا 20 سے اٹھے ہیں انہوں نے آج برین نشات شالیمار ہارون تمام طرف سے ڈور ٹو ڈور کیمپین کی لوگوں سے ملے لوگوں کے مسئلے مسائل سنے اور لوگوں کو یہ وعدہ دیا کہ جو ہمارے بانی بھیم سنگھ جی نے کیا ہے اس قوم کے لیے انہی کے نقش قدم پر چل کے میں آگے آپ کے لیے ہمیشہ کرتا رہوں گا پورے جموں کشمیر کے لوگوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے پارٹی کے جو بانی ہیں مسٹر بھیم سنگھ جی جو لیٹ بھیم سنگھ جی انہوں نے ہر ایک کے لیے لڑا جموں اینڈ کشمیر کے لیے خاص طور پر یا اگر دیکھا جائے تو انہوں نے انٹرنیشنل لیول پر وہ ایک پولیٹیشین رہے ہیں انہوں نے صدام حسین کے لیے بھی لڑا انہوں نے فلسطین انڈیا فلسطین ریلیشن شپ پینتھرز پارٹی نے بہت کچھ کیا ہے جموں اینڈ کشمیر کے لیے 42 ایئرس سے اور پینتھرز پارٹی ہی واحد وہ پارٹی ہے پینتھرز پارٹی کے بانی ہیں انہوں نے تو وہی ایک واحد پولیٹیشین ہے جنہوں نے انٹرنیشنل لیول پر کام کیا ہمارا آج کا کیمپین تھا نشات شالیمار برین ہارون تو وہی پر ہم گئے تھے آج کیمپین کے لیے تو کیا کچھ خاص رہا لوگوں کے ساتھ میٹ کی لوگوں کی گریونس کیا تھی وہاں پر میں نے لوگوں سے بات کی گھر گھر میں گیا اور ان سے بات کی بس ان کا یہی ایک مدعا ہے وہ بول رہے ہیں ہم 40-50 سالوں سے ووٹ ڈال رہے ہیں ہر کسی کو ہمارا کوئی کام نہیں ہوا آج تک جو ان کے بچے وہ گھر میں بے روزگار پڑے ہیں
को इतना बताया, मैंने बोला आपने 50 सालों से आज तक वोट सारे को दिया, आज हमारी पार्टी को दीजिए आप, पैंथर्स पार्टी को, जो भीम सिंह की पार्टी थी। बहुत अच्छा काम किया था भीम सिंह साहब ने कश्मीर के लिए, जेएंडके के लिए, तो इसीलिए मैं उनको बोल रहा, मैंने उनको विश्वास दिलवाया, आप दीजिए वोट, बाकी हम सारे इंशाल्लाह आगे भी लड़ेंगे इनके मसलों के लिए और अभी भी लड़ेंगे। भीम सिंह साहब था, उसने तो किया है कश्मीर के लिए, ये कश्मीरी को भी पता है। बस इतना मैं कहना चाहता हूँ लोगों से, मैं बोल रहा हूँ आप देखिए, अगर आज तक 50 सालों से ये वोट डाल रहे हैं तो इन्होंने क्या किया। आज पहली बार हम मैदान में उतरे, क्योंकि जो कश्मीर की हालत है तो वो हमसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है।